ادب ابدا کرنے سے برادران اسلام گل ہوتی ہے اج دے دور وچ نظام الدین تے مل جان گے کو خسرو ملے تے پھر تے خسرو دا ادب چیک کرو نا شاہ شان دا ادب چیک کرو نا صوفی صدر الدین علی رحمۃ اللہ دا ادب چیک کرو نا کیا اپنے پیراں نال اک گل کرتے سن اج کل اسا جانے ہیں ساڈی حج نہیں ملدی پیر صاحب پیڑا دنگ کرو مل بھی تے پیر تو من لیا نا منی تے اورے دن بیٹھ تو جاؤ جی پیر جی تسی بوٹا صاحب ساڈی ماں جی نے ملی تے پیر تو کرنا کی جا تو اس واسطے جانا ہے اس واسطے جا پیر تے تو پیر سکھ جا کے پیر تے تو جا کے لاکھ پتیاں طریقت دی گلاں سکھ اگر پیر تو اپ نو مار پر طریقت دی تو منیا ہی اونوں ہوندا ہے جنو اپ نہیں پتہ کوئی نہیں ہوندا شریعت کی ہوندی اپ سنوں تو ساتھ ساتھ ہوندا ہے اونے تانوں شریعت کی دسنی ہاں جی پیر صاحب جی دی وڈی گڈی ہو میرا پیر ہر منی کا پتر منی نہیں ہوتا ہر آلمدین کا پتر آلمدین نہیں ہوتا ہر ڈاکٹر کا پتر ڈاکٹر نہیں ہوتا ہر ٹیچر کا پتر ٹیچر نہیں ہوتا ہر مولوی کا پتر مولوی نہیں ہوتا Thank you.
اللہ والے نے اپنی موت کا بھی پہلا پتہ لگ جاتا ہے لیکن اللہ والے مرتے اے پڑھی ہے یا اللہ کے نام پر تک اللہ وقولوا ما صادقین اے اللہ کو ڈرو اے ایمان والوں تے سچیاں دے سچیاں دے میں محمد لکھی فرما دے شکیاں دے ہم تو قوالی کے بھی قائل ہیں دف کے بھی قائل ہیں یہ سروس بڑا مزہ دے گا اور اس کے بعد قوال بھی ہے اور اس کے بعد قبلہ حضرت صاحب کا خطاب بھی ہے تو دو تین قوال بھی ہیں قبلہ حضرت صاحب کا خطاب بھی ہے حضرت صاحب بھی موجود تھے علماء بھی وہاں پہ بھائی میں تے اعلان کرنا سی دسنا سی نا اصل خطیب تھے اے ادیب تھے سارے تھے نا میں تے ویسے اپنے انا کوئی ٹائم کھو کے انہاں نے زیادتی کر لیا سی اللہ تعالی انہاں نوں معاف کرے اگر ساڈے مہمان نے معاف کروا دے انہاں نے جامنا بھاج دو تے لاہور کہہ یار چس بڑی ائی کوڑا سارے یار بابا جی فون کر بابا جی وہ اس کدو آنا ہے سانو انت ضرور بلانا تو اسی ضرور رہنا کر لیے سرکار اس گائی تو کر کے سونے تو سرانی کرو پر جگہ جواب دینا ہے نعرہ تکبیر اللہ جڑے کہہ رہے ہیں کہ اللہ سب کو بڑا ہے اللہ اکبر کا معنی کی ہے اللہ اللہ یہ کہتا کہ اللہ اکبر نعرہ تکبیر بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث اللہ میں سب سے پہلے سب سے پہلے تو بہت مہربانی بات پیش کروں گا میری طریقے طریقے تشریف کی تھی اعظم مہاربی کا اللہ پاک تو بلا لیا کہ آپ اس لانہ اسے پاک کا ہے میں اسے پاکیزہ محفل پاک انعقاد کیا اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کا یہاں پر آنا جانا سننا اور سننا اپنی پاک اور بلند و بالا میں قبول منظور فرمائے محبت کہیے آمین اور بہت مشکور و ممنون ہوں کہ لبی صاحب کا آپ کے حکم پر مجھے پہلی بار یہاں پہ حاضری کا موقع ملا آپ کی محبت کا شکریہ اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دلی میں عمر میں عمل میں اور برکتیں ہو سکتی عطا فرمائے جی سب سے بڑی نعت درود پاک الحمد للہ ہم سب کو آتا ہے درود پاک سے حاضری کا آغاز کریں گے مل کے پڑھیے گا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا
میری روپے رب رب کر دیے دل کر دائے اللہ اللہ ہو میری روپے رب رب کر دیے دل کر دائے اللہ اللہ ہو جس دن دم لو تو پڑے آئے جس دن دم لو تو پڑے آئے ایک مست فقیر کا بننا ہو میری روپے رب رب
Yeah.
Shove it.